أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك الفهم النبيين وحفظ المرسلين والمقربين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आयत नंबर 161 और उसके आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पिछली दो आयतों में हमने पढ़ा, अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि बेशक वो लोग जो छुपाते हैं वो दलीलें और हिदायतें जो हमने नाजिल की बाद इसके कि हमने लोगों के लिए किताब में वाज़े कर दी, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह लानत भेजता है और लानत भेजते हैं लानत भेजने वाले, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तौबा कर ली और अपनी इस्लाह कर ली और हक बात को बयान कर दिया, तो मैं उनकी तौबा कबूल कर लेता हूँ और मैं तौबा कबूल करने वाला निहायत मेहरबान हूँ। पिछली आयत में हमने पढ़ा कि लानत की गई उन लोगों पर जिन्होंने इल्म को छुपाया, और फिर अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं लेकिन जिन्होंने तौबा कर ली उनकी तौबा मैं कबूल कर लेता हूँ। और फिर इस आयत में फरमा रहे हैं इन्न लदीना बेशक वो लोग जिन्होंने कफर कुफ्र किया व मातू और मर गए। कफरा कुफ्र का रूट है, कुफ्र करना यानी डिसबिलीव करना, सच्चाई को जानने के बावजूद उसे छुपाना और उसका इनकार करना। व मातू मीम वाव ता इसका रूट है माता यमूतु मौत, अमवात हम पीछे पढ़ चुके हैं। वहुम इस हाल में कि वो कुफ्फारुन काफिर थे। अरबी ज़बान में काफ़िर का लफ्ज़ी माना होता है किसान, और किसान को काफ़िर इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो ज़मीन में बीज को छुपाता है। तो काफ़िर वो है जो इल्म को हासिल कर ले और उसके बाद उसे छुपा ले। काफ़िर का माना होता है डिसबिलीव करना, यानी इनकार करना। तो कुफ्र वो है जो अल्लाह का इनकार करे, कुरान का इनकार करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करे। तो वो शख्स जो काफ़िर हो और पर ही मर जाए, यानी तौबा किए बगैर मर जाए, तो अलैहिम ऐसे लोगों पर, उन पर है लअनहुल्लाहु लानत अल्लाह की, वल मलाइकती और फरिश्तों की, वन नासी और लोगों की, अजमईन सब के सब की। पिछली आयत में बताया गया कि लानत करेंगे उन पर लानत करने वाले, और इस आयत में यहाँ पर बता दिया गया लानत करने वालों की किस्में कि कौन कौन लानत करेगा। अल्लाह और उसके फरिश्ते और लोग सारे के सारे उस पर लानत करेंगे। अब सवाल यहाँ उठता है कि एक शख्स जिसने कुफ्र किया, उसने पूरी इंसानियत का क्या नुकसान किया? अगर उसने किसी का नुकसान किया तो वो खुद अपना नुकसान किया, तो सारे के सारे लोग क्यों उस पर लानत करेंगे? पहली बात तो ये कि ईमान वाले तो काफिरों पर लानत करेंगे ही, क्योंकि उनकी वजह से, उनके कुफ्र की वजह से दुनिया की जिंदगी मुश्किल हुई थी। तो ईमान वाले तो काफिरों पर लानत करेंगे ही, उसके अलावा काफिर भी एक दूसरे पर लानत करेंगे। जहन्नम में एक दूसरे को ब्लेम कर रहे होंगे कि इसकी वजह से मैंने कुफ्र किया तो इस पर लानत हो। और जैसे बच्चे अपने माँ बाप पर इल्जाम लगा रहे होंगे कि इन्होंने हमें सही रास्ता नहीं दिखाया इसलिए हम भटक गए। दोस्त एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे होंगे कि इसकी वजह से मैं रास्ते से भटक गया, इसकी वजह से मैंने गुनाह के काम किए, इसकी वजह से मैंने कुफ्र किया, इसने मुझे कुफ्र पर उकसाया। और ऐसे लोग, ऐसे रिलीजियस लीडर्स जिन्होंने गलत रास्ते पर लोगों को भटकाया, जिन्होंने गलत बातें लोगों को बताई, उन पर लोग लानत कर रहे होंगे कि इनकी वजह से हम गुमराह हुए। रिलीजियस लीडर्स अपने ऊपर इल्जाम लेने से इनकार कर देंगे और कहेंगे कि ये लोग खुद अपनी मर्जी से हमें फॉलो करते रहे, ये लोग खुद अपनी मर्जी से हमें बड़ा मानकर हमारी बात मानते रहे, हमने कुछ नहीं किया, हमारी कोई गलती नहीं। और वो लोग जो जिन्होंने सच्चाई को छुपाया जानने के बावजूद, उनको भी लोग कोस रहे होंगे ये कहकर कि इन्हें सच्चाई पता थी लेकिन इन्होंने छुपाई और इनकी वजह से हमारा नुकसान हुआ। तो सारे लोग एक दूसरे पर लानत भेज रहे होंगे, एक दूसरे पर इल्जाम डाल रहे होंगे। और एक सबसे ज्यादा डराने वाली बात यह है कि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो पूरी जिंदगी जिन्होंने मुसलमान बनकर गुजारी,
جو اپنے آپ کو پوری زندگی مسلمان سمجھتے رہے کیونکہ وہ ایک مسلم فیملی میں پیدا ہوئے، لیکن قیامت کے دن انہیں کافروں کے ساتھ اٹھایا جائے گا، وہ کافروں کے گروہ میں ہوں گے اور وہ اس بات سے حیران ہوں گے کہ ہم یہاں کیسے کھڑے ہیں، ہمیں تو مومنوں کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے پوری زندگی سارے وہ کام کیے ہوں گے جو کافر کرتے ہیں، پوری زندگی کافروں کی طرح گزاری ہوگی اور خود کو مومن سمجھا ہوگا، یہاں تک کہ نمازیں ترک کی ہوگی، قرآن نہیں پڑھا ہوگا، گناہوں کے کام کیے ہوں گے اور گناہوں سے نہیں رکے ہوں گے، تو ایسے لوگ خود کو تو مومن سمجھ رہے ہوں گے لیکن اللہ کی نظروں میں وہ کافر ہوں گے۔ فرشتے بھی ایسے لوگوں پر لعنت کریں گے۔ فرشتے اللہ کی ایسی مخلوق ہیں جو ہر وقت اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے۔ فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں، نہ مرد ہیں نہ عورت ہیں، نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں اور تعداد میں بے شمار ہیں۔ ان کے سائز بھی الگ الگ ہیں اور ان کے درجے بھی الگ الگ ہیں۔ اللہ نے کچھ فرشتوں کو صرف لوگوں کے لیے دعائیں کرنے کے لیے بنایا ہے اور کچھ کو صرف لعنت کرنے کے لیے، تو ان کا کام ہی لعنت کرنا ہے، تو وہ بھی ایسے لوگوں پر لعنت کریں گے۔ تو کفار وہ لوگ ہیں جنہوں نے زندگی بھر حق کو چھپایا اور جھٹلایا اور مرنے سے پہلے توبہ یا ایمان کی طرف نہیں لوٹے، ان پر اللہ کی رحمتیں نہیں ہوتی ہیں بلکہ ان پر اللہ کی رحمتوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اور اللہ کی رحمت سے وہ دور ہو جاتے ہیں۔ فرشتے بھی ان پر لعنت کرتے ہیں اور مومن، انبیاء، اولیاء، ہدایت پر چلنے والے سبھی لوگ ایسے لوگوں سے نفرت کرتے ہیں اور ان پر لعنت بھیجتے ہیں۔ آیت نمبر 162، خالدینہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، خا لام دال اس کا روٹ ہے ٹو ابائڈ ایٹرنلی، ہمیشہ رہنے والے، فیہا اس میں، کس میں؟ جہنم میں، آگ میں، اللہ کی لعنت میں، لا یخفف، نہ ہلکا کیا جائے گا، خا فا فا اس کا روٹ ہے خفف یخفف، تخفیف سے ہے، will not be lightened۔ خفیف عربک لینگویج میں کہتے ہیں ہلکی یا نازک یا کمزور چیز کو جو جلدی سے ٹوٹ جائے، جو خفیف ہو۔ کچھ لوگ جو تھوڑی بہت عربک جانتے ہیں انہوں نے سنا ہوگا خفیف۔ عنہم ان سے، العذاب عذاب، ایک لمحے کے لیے بھی عذاب ان سے کم نہ ہوگا، کوئی مہلت نہیں دی جائے گی۔ دنیا میں تو اگر درد حد سے بڑھ جائے تو انسان بے ہوش ہو جاتا ہے، لیکن وہاں کسی طرح کی درد میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ ولا اور نہ ہم وہ ینظرون، وہ مہلت دیے جائیں گے، کوئی مہلت بھی نہیں دی جائے گی، ان کی طرف دیکھا بھی نہیں جائے گا، ایک رحم کی نظر ان کی طرف نہیں کی جائے گی۔ آپ دیکھیں دنیا میں کیسے ہوتا ہے، اگر دنیا میں کسی مجرم کو سزا سنائی جائے تو وہ پلی کرتا ہے کہ ایک بار میری بات سن لیں، مجھے اپنی صفائی میں کچھ کہنے کا موقع دیا جائے، اور پھر اسے موقع دیا جاتا ہے، اس کی بات سنی جاتی ہے۔ وہاں کوئی موقع نہیں ملے گا، کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ وہ ہیں جو سچائی کو جانتے تھے۔ کوئی انجان شخص تو معافی مانگ سکتا ہے، کہہ سکتا ہے کہ ارے مجھے معاف کر دو، مجھے پتا نہیں تھا، میں بے خبر تھا، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو سب کچھ جان کر کفر کرتے رہے۔ بہت سے لوگ قرآن کی یہ سخت آیتیں پڑھ کے کہتے ہیں کہ اللہ تو معاذ اللہ بہت زیادہ ظالم ہے یا بہت سخت ہے کہ نہ وہ رحم کرے گا اور اس کی لعنت اترتی ہے کافروں پر، اور یہ کہ اس کا عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا اور رحم کی نظر سے دیکھا نہیں جائے گا، ایک مہلت بھی نہیں دی جائے گی لوگوں کو، تو کتنی سخت آیتیں ہیں۔ تو آپ دیکھیں اللہ کی رحمت میں سے ہے کہ اس سے پہلے ہی بتا دیا کہ اگر تم کفر کرو گے تو تمہیں یہ سزائیں ملے گی، اور سزاؤں کے ذریعے ڈرایا گیا ہے اور لوگوں کو گناہوں سے روکا گیا ہے۔ آپ دیکھیں دنیا میں ہر ایک شخص انصاف چاہتا ہے، یہاں تک کہ ظالم بھی جو اور لوگوں پر ظلم کرتا ہے، اگر ظالم کے اوپر کوئی ظلم کرتا ہے تو وہ بھی انصاف چاہتا ہے، اسے بھی لگتا ہے کہ اس کا انصاف ہو۔ ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ انصاف ہو۔ اگر ہمارے ساتھ کوئی چھوٹی سی نا انصافی ہو یا ہمارا کوئی حق مار لے یا کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرے، ظلم کرے، اور کوئی انسان ہمیں تکلیف پہنچائے، تو ہم چاہتے ہیں کہ یا تو ہم خود اس سے بدلہ لے لیں، اگر ہم طاقت رکھتے ہیں
تو हम या तो बदला लेने की कोशिश करते हैं, और अगर हम ताकत रखते हैं और हम उसे छोड़ देते हैं, तो हम उसे अल्लाह पर छोड़ते हैं। और अगर हम ताकत नहीं रखते, कमज़ोर हैं, तो भी हम उसे अल्लाह पर छोड़ते हैं। तो अल्लाह का इंसाफ करना, अल्लाह का सज़ा देना, अल्लाह का लोगों को अपने अज़ाब से डराना, अल्लाह का इंसानों को उनके गुनाहों के बारे में और उनके गुनाहों की सज़ाओं के बारे में किताबों के ज़रिए, रसूलों के ज़रिए बता देना, ये भी अल्लाह की रहमत है। और बता देने के बावजूद, जान लेने के बावजूद अगर इंसान ना माने, तो गलती तो इंसान की है, कुफ्र तो इंसान ने किया है, तो फिर अल्लाह की रहमत पर क्यों सवाल उठाना? एक हदीस में आता है, जो कि सही हदीस है, जिसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब भी लोगों का एक गिरोह अल्लाह के घरों में से किसी एक घर में इकट्ठा होता है और कुरान की तिलावत करते हैं और कुरान का दर्स करते हैं और कुरान को पढ़ते पढ़ाते हैं, तो ऐसे लोगों पर सुकून यानी सकीनत नाजिल होती है अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह की रहमतें उन्हें ढांप लेती है और फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं, और अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र अपने पास वालों में करता है, यानी फरिश्तों में करता है। इस हदीस में खास तौर पर कि अल्लाह के घरों का जिक्र आया है, यानी कि मस्जिद का जिक्र आया है, कि जो लोग मस्जिद में जमा होकर कुरान पढ़ते हैं। लेकिन उसके अलावा भी ये अमल, कुरान पढ़ने का अमल, जो भी ये करता है, कुरान इखलास के साथ पढ़ना, पढ़ाना, समझना, सीखना और इसके लिए जमा होना, इकट्ठा होना, चाहे वो ऑनलाइन क्लास हो, चाहे कोई और स्टडी सर्कल हो, चाहे घरों में जमा हो रहे हो, चाहे कहीं भी जमा होकर कुरान पढ़ा या पढ़ाया जा रहा हो, तो ऐसे सभी लोगों पर जो वहाँ जमा होते हैं, उन पर ये बरकतें नाज़िल होती हैं, वो सभी इस बरकतों का हिस्सा है, इंशाअल्लाह। तो मैं यहाँ पे ये बात आपको इसलिए बता रही हूँ, क्योंकि पिछली आयत में हमने पढ़ा कि काफ़िरों पर लानत की गई है, तो वहीं उसके बरक्स जो लोग कुरान पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, उन लोगों पर अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती हैं। आयत नंबर 163, व इलाहुकुम, और इलाह तुम्हारा, इलाहुन इलाह है, वाहिदुन एक ही, वो एक ही इलाह है। इलाह का मतलब होता है माबूद, जिसकी इबादत की जाए, और इबादत की जाए मोहब्बत और ताज़ीम के साथ। वन हु इज वर्दी ऑफ वर्शिप। ला इलाहा, नहीं है कोई इलाह बरहक, इल्ला हुआ, मगर वही, अर्रहमानुर रहीम, जो बहुत मेहरबान है, निहायत रहम करने वाला है। कुछ मुफस्सिरीन का कहना ये है कि जो पिछली आयतें गुजरी काफिरों के बारे में, और ये आयत, आयत नंबर 163, ये सारी आयतें मुशरिकीन मक्का के लिए आई हैं। लेकिन कुछ मुफस्सिरीन का कहना ये है, क्योंकि पिछली आयत में हमने पढ़ा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मोमिनों से बात हो रही थी, और अब तक मोमिनों से ही बातें होती आ रही है, तो मोमिनों से ही कहा जा रहा है ये सब कुछ, तो ये आयत भी मोमिनों के लिए ही आई है। लेकिन इन आयतों के जरिए हर गिरोह के लोग, चाहे मोमिन हो, चाहे मुशरिक हो, चाहे मुनाफिक हो, चाहे कोई भी हो, वो इनसे सबक हासिल कर सकता है। इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, ये वही एक अल्लाह है, वो अकेला है। ये वही अल्लाह है जो बनी इसराइल से नाराज हुआ जब उन्होंने किताब को छुपाया। ये वही अल्लाह है जो उनका भी रब है और तुम्हारा भी रब है। ये वही अल्लाह है जिसने उन्हें किताब दी और तुम्हें भी किताब दी, जिसने उनकी तरफ नबी भेजे और तुम्हारी तरफ भी नबी भेजे। उसका इंसाफ सबके साथ एक सा है। अगर तुम उनके नक्शे कदम पर चलोगे तो तुम्हारा भी अंजाम वही होगा जो उनका हुआ है। तुम सबका इलाह एक ही है, कोई इबादत के लायक नहीं उसके सिवा, कोई भी नहीं उसके सिवा जिसकी इबादत की जाए, जिसका हुक्म माना जाए, जिसका तकवा किया जाए। वो रहमान है और वो रहीम है। वो तुम्हें अजाब देने के लिए नहीं, तुम पर लानत भेजने के लिए नहीं, बल्कि वो तो बहुत रहम करने वाला है, बहुत मेहरबान है, निहायत रहम करने वाला है। रहमान आम रहमत के लिए आता है जो सबके लिए है, एक्सट्रीमली मर्सीफुल, और रहीम खास रहमत के लिए है जो खास बंदों के लिए उसके खास बंदों के लिए है। और रहीम के अंदर एक माना बनता है मुसलसल रहमत करने वाला, मुसलसल यानी हमेशा रहमत करने वाला। ये जो लफ्ज है इलाह, इसके बहुत से माने हैं और इसके मानों में बहुत ज्यादा गहराई है। थोड़ा सा इसको समझते हैं कि कितनी बड़ी बात है इस एक लफ्ज इलाह के अंदर।
आप देखें इलाह का मतलब होता है इबादत, इबादत के लायक नहीं बल्कि इबादत खुद। इलाह का मतलब है इबादत। आप जैसे समझे, अगर किसी चीज को हम इस तरह डिस्क्राइब करें कि जैसे हम सूरज को कहें कि उजाला, यानी जब मैं उजाले के बारे में सोचती हूँ तो मुझे मेरे दिमाग में सूरज आता है, हालांकि वो उजाला देने वाली चीज है, लेकिन अगर मैं कहूं कि सूरज उजाला है। उसी तरह से आप देखें, जैसे अगर एक छोटा बच्चा अगर कहे कि मम्मा वो कार जो है वो स्पीड है, यानी वो कहना चाहता है कि वो बहुत तेज है, वो गाड़ी बहुत तेज चलती है, लेकिन वो कह रहा है कि वो स्पीड है, यानी स्पीड के बारे में जब वो सोचता है तो उसके दिमाग में वो कार आती है। या हम किसी शख्स के लिए कहें कि दैट गाय इज नॉलेज, यानी इतनी ज्यादा उसको इल्म है कि हम उसको उसको नॉलेज से खिताब कर रहे हैं। तो उसी तरह से अगर हम कहते हैं इलाह, इलाह का मतलब है इबादत, खुद इलाह का मतलब ही इबादत है। तो जब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई इबादत के लायक मगर अल्लाह, असल में कहा जा रहा है कि नहीं कोई इबादत मगर अल्लाह, यानी इबादत ही अल्लाह है, अल्लाह ही की इबादत की जा सकती है, कोई ऐसी चीज ही नहीं है जिसकी इबादत की जाए। इबादत लफ्ज ही सिर्फ अल्लाह के लिए है, यानी अगर इबादत कहा जा रहा है तो वो सिर्फ अल्लाह ही के लिए है, और कोई ऐसी मखलूक ही नहीं है, कोई ऐसा और कुछ नहीं है जिसकी इबादत की जा सके। और इलाह का एक माना है ऐसी चीज जिसकी तरफ आप लौटो तो वहां से आपको सुकून मिले, वहां से आपको अमन मिले, वहां से आपको राहत मिले, वहां से आपको आराम मिले। यानी जैसे जब भी आप किसी दुख में हो या खुशी में हो या कोई कोई चीज आपके साथ हो और आप जिसकी तरफ लौटो, यानी जिसकी तरफ पलटो, जैसे कोई शख्स होता है हमारी जिंदगी में, जब हमारे को कोई पहली खबर खुशी की मिलती है, पहला शख्स जो दिमाग में आता है कि उसे सुना दूं, या जब हम गमगीन होते हैं, जब कोई थोड़ी सी तकलीफ आती है तो उसका ख्याल आता है कि उसे बता दूं। तो इलाह वो है जो सबसे पहले ख्याल में आए, कि जिसका ख्याल सबसे पहले आए, जिसको हर बात आप बताना चाहें, जिसके साथ आप जुड़ना चाहें, जहां से आपको सुकून और जहां से आपको तसल्ली, जहां से आपको इत्मीनान हो, वो है इलाह। और कौन होता है वो शख्स जिसका आपको सबसे पहले ख्याल आता है, जब आप दुखी होते हो या जब आपको कोई खुशी मिलती है, वो कौन होता है वो शख्स? वो होता है जिसको आप बेइंतहा मोहब्बत करते हो। तो इलाह वो है जिससे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हो। और इलाह का एक माना ये भी होता है कि वो जो आपको प्रोटेक्शन दे, वो जो आपको बचाए, जो आपकी हिफाजत करे। और इलाह का एक माना ये है कि वो चीज जिससे आप हैरान हो, जो आपको मुतासिर करे, जो आपको अजीम लगे, जो आपको बहुत हैरान कर दे, वो भी इलाह होता है। लफ्ज अल्लाह का एक रूट है वाव लाम हा, जो वलीहा से निकला है, और वलीहा अरबिक जबान में ऐसी मोहब्बत को कहते हैं जो तुम्हारे लिए काफी हो जाए। ऐसी मोहब्बत जिसकी वजह से तुम्हें दुख दर्द का एहसास ना हो, जिसकी वजह से तुम्हें भूख प्यास ना लगे, जो तुम्हारे लिए काफी हो जाए। तो अल्लाह वो इलाह है, इलाह वो माबूद है जिसकी इबादत की जाए, जो तुम्हें हिफाजत देता है, जो तुम्हारा प्रोटेक्शन करता है, जो तुम्हें ऐसी मोहब्बत करता है कि जो तुम्हारे लिए काफी हो जाए, तुम्हारा दुख दर्द भुला दे। वो जिसकी अजमत से तुम हैरान हो जाओ, वो जिसकी तरफ तुम हर मुसीबत, हर परेशानी, हर तकलीफ, हर गम, हर दुख, हर खुशी, हर हर बार उसकी तरफ लौटो, यानी हर बार जिसकी तरफ तुम लौटो, वो है इलाह, ऐसा है अल्लाह। आयत नंबर 164 को हम पूरा एक साथ देखते हैं एक बार, फिर हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक आसमानों और जमीन की तख्लीक में, रात और दिन के बदलने में, और कश्तियों में जो समंदर में लोगों के फायदे के लिए चलती हैं, और पानी जो अल्लाह ने आसमान से नाजिल किया, जिसके जरिए जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदा किया, और हर किस्म के जानवरों को उसमें फैलाया, और हवाओं के चक्कर लगाने में, और बादलों में जो आसमान और जमीन के दरमियान मुसख्खर हैं, यकीनन इन सब में उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो अक्ल से काम लेते हैं।
اس سے پہلے کی آیتوں میں ہم پڑھ رہے تھے ان لوگوں کے بارے میں جو علم کو جاننے کے باوجود چھپاتے ہیں، جو کفر کرتے ہیں، جو اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اللہ کے عذاب کے بارے میں پڑھ رہے تھے، اللہ کی لعنت کے بارے میں پڑھ رہے تھے۔ اس کے علاوہ ہم نے پڑھا کہ الہ تمہارا ایک ہی ہے اور وہ رحمان اور رحیم ہے۔ تو آپ دیکھیں جب ہم نے پڑھا کہ اللہ کی لعنتوں کے بارے میں پڑھا، اللہ کے عذاب کے بارے میں پڑھا، اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ اللہ کس طرح سے رحمان اور رحیم ہے۔ تو اللہ خود بتا رہے ہیں اس آیت میں ہمیں کہ دیکھیں، سوچو اس بارے میں بھی کہ اللہ نے تمہیں کیا کیا دیا ہے، اللہ نے کیا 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 ہے اس زمین پہ اور اس آسمان میں انسانوں کے لیے۔ انا بے شک فی خلقی پیدا کرنے میں السماواتی آسمانوں کے والارضی اور زمین کے واختلافی اور اختلاف میں اللیلی رات کے والنہاری اور دن کے۔ السماواتی سما کی جمع ہے اور ارض زمین کو کہتے ہیں، اور خلقی جو ہے خا لام کاف اس کا روٹ ہے کریشن پیدائش میں۔ اختلف یختلف اختلاف ایک دوسرے کے پیچھے آنا، خا لام فا اس کا روٹ ہے اختلاف آلٹریشن آف ڈے اینڈ نائٹ، یعنی دن اور رات کے بدلنے میں، اور آسمان اور زمین کی تخلیق میں، ان سب میں اللہ کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، جو سوچتے ہیں، جو غور و فکر کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں رات اور دن کا آنا اور جانا کتنی بڑی رحمت ہے اللہ کی۔ رات اگر ہر وقت رات ہوتی یا دن ہر وقت دن ہوتا، یعنی رات نہ ہوتی، تو کتنا بڑا عذاب ہوتا ہے انسانوں کے لیے، کتنی بڑی مشکلیں ہوتی انسانوں کے لیے۔ آسمان کو اللہ نے بنایا، اس کے اوپر ستارے، اس کے اوپر چاند سورج بنائے، یہ سارے انسانوں کے لیے بنائے، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ تو رات آتی ہے اور اندھیرا چھا جاتا ہے، اور پھر اللہ کی رحمت آتی ہے، اور پھر اجالا آتا ہے، دن نکلتا ہے، لوگ اپنے کاموں کے لیے نکل جاتے ہیں، اور پھر تھکے ہارے لوگ رات ہونے پر پھر سے اللہ کی رحمت ہوتی ہے، رات آتی ہے، لوگ اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں، آرام کرتے ہیں۔ تو اس رات اور دن کے بدلنے میں اللہ کی رحمتیں ہیں، اور جب یہ رات اور دن سیکوینس میں بدلتے رہتے ہیں، پھر موسم بدلتے ہیں ان کی وجہ سے، کیلنڈرز بدلتے ہیں ان کی وجہ سے۔ تو جب موسم بدلتے ہیں تو یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے، کیونکہ ایک ہی موسم اگر ہر وقت رہتا ہے تو ہمارا کیا حال ہوتا۔ آپ دیکھیں اگر کچھ دنوں تک گرمیاں رہتی ہے تو ہمیں یہ احساس ہونے لگ جاتا ہے کہ اب کب بارش ہوگی، کب اللہ کی رحمت ہوگی، کب ٹھنڈک ہوگی۔ جب سردیاں آتی ہے تو ہمیں لگنے لگتا ہے کہ بس اب سردیوں سے ہم تھک گئے ہیں، اب کب دوبارہ سے موسم یہ سردی ختم ہو جائے گی اور گرمی آنے لگے گی۔ تو ان سب کے بدلاؤ میں، ان سب کے آنے اور جانے میں اللہ کی رحمتیں ہیں۔ والفلکی اور کشتیوں میں، التی وہ جو تجری چلتی ہیں فی البحری سمندر میں، کشتیوں کا سمندر میں چلنا اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی مرضی ہے تبھی یہ کشتیاں اس سمندر جیسے پانی پر تیر جاتی ہیں، ورنہ کوئی بھی اتنی وزنی چیز سمندر میں ڈوب کے ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کی رحمت ہے کہ وہ اسے اس پر تیرتی ہیں۔ اور آپ دیکھیں کتنا زیادہ حصہ دنیا کا سمندروں سے گھرا ہوا ہے، اگر کشتیاں نہ ہوتی تو لوگ ایک دوسرے کی طرف کیسے پہنچتے، سامان ایک دوسرے کی طرف کیسے پہنچتا۔ آج بھی سب سے زیادہ کارگو شپس چلتی ہیں جس کے ذریعے لوگوں کو کھانا پینا اور باقی ضرورت کا سامان، کپڑے وغیرہ شپ کے ذریعے آج بھی ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں۔ شپ سب سے بڑا موڈ آف ٹرانسپورٹیشن ہے آج بھی دنیا میں۔ سمندروں میں جو کشتیاں چلتی ہیں اس کے ذریعے کتنے لوگوں کی روزی روٹی ہے، کتنے لوگ مچھلیاں پکڑتے ہیں، موتی اور قیمتی چیزیں سمندر سے نکال کر باہر لے کے آتے ہیں۔ تجری جرا یجری سے ہے، جیم را یا اس کا روٹ ہے تیز چلنے کے لیے آتا ہے، اور فل بحری یعنی سمندر میں اور سمندر کے اوپر، اس کے دونوں معنی بنتے ہیں، تو سب مرینز وغیرہ بھی اس میں شامل ہو گئی۔ بما ینفعو ساتھ اس کے جو نفع دیتا ہے لوگوں کو، تو یہاں بات ہو گئی ان سامان کی، ان ذریعوں کی، ضرورت کی چیزوں کی جو کشتیاں ہماری طرف لے کر آتی ہیں۔ وما اور اس میں جو انزلہ نازل کیا اللہ نے من السمائی آسمان سے، من ماء پانی میں سے، یعنی بارش کی بات ہو رہی ہے۔ بارش کتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی، بارش انسان کے لیے کتنی خوشی کا سبب ہے۔ بارش کے ذریعے پانی ملتا ہے انسانوں کو پینے کے لیے، جانوروں کے لیے، پودوں کے لیے، پیڑ پودوں کے لیے، اناج کے لیے، فصلوں کے لیے، تالاب بھرتے ہیں، ندیاں بہنے لگتی ہے، کنویں بارش کے پانی سے بھرنے لگتے ہیں زمین میں جب پانی اترنے لگتا ہے تو۔
اور یہی بارش، اس کا پانی اگر بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا یا بہت زیادہ گرم ہوتا تو آپ دیکھیں انسانوں کا کیا حال ہوتا، کس طرح سے یہاں اس زمین پہ زندگی ممکن نہیں ہوتی اگر اللہ کی حکمت نہیں ہوتی، اگر اللہ کی رحمت نہیں ہوتی۔ فَأَحْيَا، پھر اس نے زندہ کیا بھی ساتھ اس کے الارض زمین کو بعد موتہا اس کی موت کے بعد۔ زمین کی موت یعنی زمین کا خشک ہو جانا، زمین کا لائف لیس ہو جانا، زمین کا بنجر ہو جانا، تو اس پر جب پانی گرتا ہے تو وہ زندہ ہو اٹھتی ہے، اس میں سے پودے نکلنے لگتے ہیں، اس میں پھر سے لائف آ جاتی ہے، جانوروں کے لیے بھی وہاں پر پھر لائف آ جاتی ہے۔ جب پانی زمین پر گرتا ہے تو پانی کے ذریعے اللہ نے زمین کو زندگی دی۔ وبثا، اور اس نے پھیلا دی فیہا اس میں یعنی زمین میں من کل دابتن ہر قسم کی جاندار مخلوق کو۔ دابتن کہتے ہیں آہستہ چلنے والی موونگ کریچرز کو، وہ جو چلتی ہو، یعنی چلنے کا مطلب صرف چلنا نہیں بلکہ سارے جانور آ گئے، رینگنے والے جانور آ گئے، اڑنے والے جانور آ گئے، تیرنے والے جانور آ گئے، ہر طرح کے جانور کی بات ہو رہی ہے۔ دبا یا دبو سے ہے دابتن، دبیب بھی اسی سے ہے، دال با با اس کا روٹ ہے، ایوری کائنڈ آف کریچر، ہر ایک جانور اس نے زمین میں پھیلا دیے ان سب کو۔ وتصریف الریح، اور پھرنے میں ہواؤں کے، صرف یصرف تصریف سے ہے، تصریف الریح، ریح مطلب ہواؤں کا چلنا، گردش کرنا، رخ پلٹنا یا لوٹنا یا گھومنا، ہواؤں کا ادھر سے ادھر جانا۔ تو ہوائیں کبھی اس طرف سے چلتی ہیں، کبھی اس طرف سے چلتی ہیں، کبھی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے، کبھی ہلکی ہلکی ہوائیں چلتی ہے جو ٹھنڈک پہنچاتی ہے، کبھی آندھی ہوتی ہے، طوفان ہوتا ہے، کبھی گرم ہوائیں چلتی ہے، کبھی مٹی اور ریت لے کر ہوائیں آتی ہے، کبھی پولن گرینز لے کر ہوائیں آتی ہے جس کی وجہ سے پودے اگتے ہیں۔ تو ہواؤں کے چلنے میں بھی اللہ کی رحمت ہے۔ آپ دیکھیں اگر ہوائیں نہ چلتی تو ہمارا کیا ہوتا، یا ہوائیں ساری ایک ہی دشا میں چلتی ہر وقت تو سارا پولوشن وغیرہ ایک ہی طرف اڑ کر چلا جاتا۔ ہواؤں کے چلنے سے بادلوں کا چلنا ہوتا ہے، ہوائیں بادلوں کو لے کر اس کی جگہ پر پہنچاتی ہے جہاں انہیں برسنا ہوتا ہے۔ والسحابی، سین ہا با اس کا روٹ ہے، کلاؤڈز کے لیے آیا ہے، بادلوں کے لیے۔ سحبن کا معنی ہوتا ہے کھینچنا، کیونکہ ہوا بادلوں کو کھینچ کر لاتی۔ المسخری، جو مسخر کیے گئے ہیں، بین السمائی درمیان آسمان کے، والارضی اور زمین کے۔ بادلوں کو اللہ نے آسمان اور زمین کے درمیان مسخر کیا ہے، کام پر لگایا ہے، خدمت پر معمور کیے گئے ہیں، کنٹرولڈ ہیں، اللہ نے ان کو کنٹرول کر کے رکھا ہے۔ آپ دیکھیں اگر سارا کا سارا پورا کا پورا بادل ایک ساتھ گر پڑتا، کتنا وزنی ہوتا ہے ایک بادل، کتنا سارا پانی ہوتا ہے ایک بادل میں، اگر ایک ساتھ گر پڑتا تو کیا حال ہوتا زمین میں۔ تو اللہ نے بادلوں کو مسخر کیا ہے اور وہ اس کے حکم سے برستے ہیں۔ لآیاتن، یقیناً نشانیاں ہیں، ان سبھی چیزوں میں نشانیاں ہیں، لقوم یعقلون، ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں، جو سوچے، غور و فکر کریں اور ان مخلوق کے ذریعے اللہ تک پہنچے، خالق تک پہنچے، ان مخلوق میں گم ہو کر نہ رہ جائیں۔ غور و فکر تو بہت سے لوگ کرتے ہیں لیکن اسی میں گم ہو کر رہ جاتے ہیں، جس رب نے ان سب کو بنایا ہے اس تک نہیں پہنچتے ان مخلوق کے ذریعے۔ آپ دیکھیں ایک چھوٹی سی پینٹنگ اگر کوئی بنا دیتا ہے تو ہم اس کی کتنی تعریف کرتے ہیں کہ واہ کیا پینٹنگ بنائی ہے، کیا بات ہے، اور یہ ساری چیزیں جو اللہ نے بنائی ہے اس رب کو بھول جاتے ہیں، اس کی تعریف کرنا، اس کی حمد و ثنا کرنا بھول جاتے ہیں۔ تو جو اللہ کی رحمت پر سوال اٹھاتے ہیں ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ دیکھیں، آنکھیں کھول کر دیکھیں، لآیاتن، البتہ نشانیاں ہیں، یہ ساری نشانیاں ہیں اللہ کی، لقوم یعقلون، جو عقل سے کام لے۔ تو آخر میں اللہ کی رحمتوں کے لیے، اللہ کی نعمتوں کے لیے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ سب کچھ اس نے ہمارے لیے بنایا ہے۔ الحمدللہ، آج کا لیسن یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ Dear brothers and sisters, if you found this video beneficial, please share with others and be part of Sadaqah Jariyah. Jazakumullahu khairan katheera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.